اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیف و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیف و عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 17 ذی الحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کو اپنی بارگاہ سے اس قدر عطا کر دے گا کہ مومنین حیران رہ جائیں گے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجات آپ کو فوراً کے فوراً عطا کر دی جائیں گی۔ بلاؤں، مصیبتوں، پریشانیوں، آفات، ناگہانیوں، بیماریوں، دکھوں کا آپ کی زندگی سے خاتمہ فوراً کے فوراً ہو جائے گا۔ خداوند متعال آپ کے ہر بند دروازے اور راستے کو کھول دے گا اور اس کے حلال میں بے پناہ برکت عطا کرے گا۔ بس مومنین نے آج پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے اور محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین مرتبہ 3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں قبلہ رخ بیٹھ کر جس ذکر کی تلاوت کرنی ہے وہ ذکر ہے یا اللہ، یا علی العالی، یا اللہ یا علی العالی۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے کی، رزق و روزی میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کو بے پناہ نواز دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فراجہم اجمعین۔